پاکستان پیپلز پارٹی کا نعرہ ہے کہ گو سلیکٹڈ گو، نون لیگ کا نعرہ ہے گو سلیکٹڈ گو، جے یو آئی ایف کا نعرہ ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کا نعرہ ہے کہ گو سلیکٹڈ گو، عوامی نیشنل پارٹی کا نعرہ ہے، عوامی نیشنل پارٹی کا نعرہ ہے، اسفندیار ولی صاحب کا نعرہ ہے کہ گو سلیکٹڈ گو، پی کے میپ کا نعرہ ہے، اچھک سائی صاحب کا نعرہ ہے کہ گو سلیکٹڈ گو، طلبا کا نعرہ ہے، مزدوروں کا نعرہ ہے، کسانوں کا نعرہ ہے، تاجروں کا نعرہ ہے، ہم سب کا نعرہ ہے، پاکستان کا نعرہ ہے گو سلیکٹڈ گو سلیکٹڈ گو سلیکٹڈ. میں آپ سب کو اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو، متحد اپوزیشن جماعتوں کو، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ کہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہر جمہوری قدم میں ہم آپ کے ساتھ ہوں گے، ہم مل کر اس کٹپتلی وزیر اعظم کو، اس سلیکٹڈ وزیر اعظم کو گھر بھیجیں گے. آپ سب کا بہت مہربانی. پاکستان زندہ باد.